ولا الضالين.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران اسلام، اے آر الحاجری اسلامک چینل ہے. یہ میرے فرزند عبد الرحمن بن عثمان الحاجری کا اپنا چینل ہے، آپ کا اپنا چینل ہے. اس میں
علماء کرام کے بیانات اور قرآت کلام پاک اور دیگر جو اسلام سے متعلق معلومات ہیں آپ کو اس کی جانکاری اس چینل میں ملے گی. میں گزارش کرتا ہوں آپ سے کہ آپ اس چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں. اس چینل کے ذریعے سے آپ کو انشاءاللہ علماء کرام کے بیانات اور دیگر اسلامی معلومات انشاءاللہ تعالی آپ تک پہنچائی جا سکیں گی, اور انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے لیے, ہم سب کے لیے کار خیر ثابت ہو. اللہ تعالی ہم سب کو بعمل مسلمان بنائے, ہم سب میں اخلاص پیدا فرمائے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.